السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، آپ کو جو ویڈیو ہے نا کافی امپارٹنٹ ہوتا ہے، اور کافی لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ سر ہم نے ویڈیو کو ہم نے اپنے موبائل کو کس طرح چیک کرنا ہے، اور کافی لوگ یہ پریشان ہوتے ہیں جب وہ موبائل کو خریدتے ہو تو اس کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ میرا موبائل جو ہے نا پی ٹی سے رجسٹر ہے یا نہیں رجسٹر ہوتا ہے۔ تو میں نے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتانا ہے کہ آپ اس موبائل کہ آپ نے موبائل کو کس خریدتے ہو تو آپ نے موبائل کو کس طرح چیک کرنا ہے۔ تو پلیز ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آگے ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل کو سبسکرائب نہیں تو پلیز میرا چینل کو سبسکرائب کرو، بیل کے آئیکن کو پریس کرو تاکہ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتے جائے۔ تو شروع چلو فرینڈز ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو فرینڈز، اس موبائل کو چیک کرنے کے لیے ہم نے سب سے پہلے پلے اسٹور پہ جانا ہے، اور پلے اسٹور میں ہم نے یہ سرچ کرنا ہے ایک اپلیکیشن کا جو نام ہے نا کیا ہوتا ہے، اس کا نام کیا ہوتا ہے، اس کا نام ہے نا موبائل رجسٹریشن سسٹم۔ جسٹ آپ نے ٹائپ کرنا موبائل رجسٹریشن سسٹم، آپ نے جسٹ ٹائپ کرنا ہے اور انٹر پریس کرنا ہے۔ تو جب بھی میں نے اس کو پریس کرنا ہے تو یہاں پر یہ جو ہے نا ڈیوائس ویریفیکیشن سسٹم کے سیکنڈ نمبر پہ جو ہے نا یہ اپلیکیشن ہے نا موبائل رجسٹریشن سسٹم، آپ لوگوں نے اس اپلیکیشن کو کیا کرنا ہے، ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تو فرینڈ، میں نے پہلے سے اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور جسٹ میں نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ تو فرینڈ، اس اپلیکیشن کو ہم تھوڑا سا ریویو کرتے ہیں کہ لوگ اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، اور اس کا جو ریٹنگ کیا ہوتا ہے، اور اس پہ کتنے ڈاؤن لوڈ آئے ہیں۔ تو فرینڈ، اگر ہم اس اپلیکیشن کو دیکھیں تو اس پہ 28 ریویو آئے ہیں اور 1K اس پہ ڈاؤن لوڈ آئے۔ تو یہ اپلیکیشن جو ہے نا ابھی آیا ہے، اور اس کا جو انٹرفیس ہوتا ہے بہت سمپل ہوتا ہے، آپ لوگ انسٹال اس اپلیکیشن کو یوز کر کے بہت ایزی میتھڈ کے ساتھ آپ موبائل کو چیک کر سکتے ہیں۔ اگر ہم اس کی ریٹنگ کے بارے میں دیکھیں تو اس کا جو ریٹنگ ہوتا ہے 4.6 اس کا ریٹنگ ہے، جو کافی اچھا ہوتا ہے اس کا ریٹنگ۔ تو فرینڈ، اس اپلیکیشن کو ہم اوپن کرتے ہیں، اور اوپن کرنے کے بعد ہم یہاں پر ڈیٹا کو انٹر کرتے کہ یہ اپلیکیشن ہے نا ہم کو ریئل رزلٹ دیتا ہے یا اس کا یہ کچھ چیک کرنا ہے کہ یہ فیک ہوتا ہے یا کس طرح رزلٹ دیتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے یہاں پر اپنا نام ڈالنا ہے احمد، اور اس کے بعد ہم نے ڈالنا ہے نیکسٹ پہ، اور نیکسٹ پہ ہم نے یہاں پر ڈالنا ہے اپنا موبائل نمبر 3319873563، اس طرح ڈالنا ہے اور اس طرح نیکسٹ پہ کرنا ہے۔ یہاں پر آپ لوگوں سے نیٹ ورک ٹائپ آپ کا جو بھی نیٹ ورک ہے نا، فار ایگزامپل کسی کا یو فون ہوتا ہے، کسی کا زونگ ہوتا ہے، کسی کا ٹیلی نار ہوتا ہے، تو آپ لوگوں نے یہاں پر اپنا نیٹ ورک ٹائپ کرنا ہے، جو سیم آپ لوگ یوز کر رہے ہو اس کے بارے میں آپ لوگوں نے ڈالنا ہے۔ آپ نے ڈالنا ہے یو فون، میں یو فون استعمال کرتا ہوں، یو فون، ٹھیک ہے نا، نیکسٹ۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا ڈالنا ہے، اپنا شناختی کارڈ نمبر 2155582999، اور یہ اور یہ، تو یہ ڈمی ڈیٹا ہوتا ہے، ڈمی ڈیٹا ہم نے لسٹ میں ڈال دیا، ٹھیک ہے، نیکسٹ کرتے ہیں نیکسٹ۔ اور یہاں پر آپ لوگ اگر پتہ نہیں ہوتا ہے کہ میں نے IMEI کو نمبر کس طرح فائنڈ کرنا ہے، تو آپ لوگوں نے *06*# ڈالنا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کا جو IMEI کا نمبر ہوتا ہے یہاں پر آپ لوگوں نے ڈالنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی میں نے اس اپلیکیشن کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے چیک کرنا ہے کہ یہ اپلیکیشن جو ہے نا مجھے کریکٹ رزلٹ دیتا ہے، یا اپلیکیشن جو ہے یہ فیک ہوتا ہے، کس طرح رزلٹ دیتا ہے۔ تو سب سے پہلے یہاں پر میں نے ایک ڈالنا ہے، فار ایگزامپل 1 2 3، جس میں نے اس کو ڈالنا ہے اور چیک کرنا ہے کہ یہ کس طرح رزلٹ دیتا ہے، چیک۔ اور یہ اس نے کہہ دیا کہ سوری یور موبائل از ناٹ رجسٹر، آپ کا جو موبائل ہوتا ہے آپ کا رجسٹر نہیں ہے، آپ کا موبائل جو ہے نا رجسٹر نہیں ہے۔ کیوں رجسٹر نہیں ہے؟ کہ آپ لوگوں نے یہاں پر فار ایگزامپل 1 2 3 اس طرح آپ نے رانگ IMEI نمبر دیا ہے۔ فار ایگزامپل دوبارہ میں نے اس کو چیک کرنا ہے، 1 2 3 4 5 6 اس طرح چیک کرنا ہے، اور دوبارہ چیک کرنا ہے، تو یہ کیا ہوتا ہے، سوری یور موبائل از ناٹ رجسٹر، آپ کا جو موبائل جو ہوتا ہے آپ کا جو موبائل ہے نا یہ رجسٹر نہیں ہے۔ تو فرینڈز، یہاں پر آپ لوگوں نے صحیح آپ کا جو IMEI نمبر ہے آپ نے ڈالنا ہے، اور انشاءاللہ آپ کا جو پرابلم ہوتا ہے وہ جلد سے جلد سالو ہو جائے گا۔ فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کرو، اور اس ویڈیو کو اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دو۔ تھینکس فار واچنگ۔